السلام علیکم دوستو، آج یہ CF98 ہیں اور اسے ہم بند کریں گے۔ اور یہ اس کا لاک کرنے کا طریقہ، یہ اسے سمپل ایسا کیا، یہ لاک، اور یہ جب لاک سے نکالنا ہونا، یہ لاک سے نکال دیا ابھی اسے، یہ سے اب یہ اگر ایسا ہونا تو یہ لاک نہیں ہوتا، اسے ایسا کرنا پڑے گا پھر لاک ہوگا۔